हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 10 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। माँ, क्या हुआ? मेरा सर। वो अपना सर पकड़ती हुई रो रही थी। रोना बंद करो फ़ौरन, मैं दबा रहा हूँ ना। उसके रोने पर तो वो बचपन में भी तड़प जाता था। उसका सर दबाया तो माँ ने दूर होना चाहा, लेकिन उसने उसकी हर कोशिश को नाकाम बनाया और एक हाथ के हसार में लिया और दूसरे से उसका सर दबाने लगा। वो आंखें खोले, उसको देखने लगी तो सुरेश जोरावर ने और झुककर उसकी आंखें चूमे। आप मुझसे प्यार करते हैं ना सर? वो ना जाने किस डर के तहत पूछ रही थी। तुम्हें क्या लगता है? मुझे तो समझ नहीं आ रही, आप मुझे नजरअंदाज करते हैं। वो फिर से रोने की तैयारी में थी। बिना रोए बात करो मुझसे। नहीं तो तुम्हें नजरअंदाज करता फिर सो जाऊंगा। बैठी रहना अकेली। वो धमकी में इस लहजे में बोला तो उसने जड़ से आंखें रगड़ डाली और उसको देखा। फिर अपने बाजू उसके गर्दन में डाले उसकी आंखों में देखने लगी। आप मुझे बेहद पसंद है सर। मुझे पसंद नहीं है आपका मुझसे लापरवाह रहना, मुझे नजरअंदाज करना, मुझे मेरे हाल पर छोड़ देना। वो अब कुछ होश में थी। ये सब करने पर तुमने मुझे मजबूर किया था। माँ, मत बोलो। खामोशी। ठीक हुआ। नहीं, उसने तेजी से जवाब दिया। उसी वक्त उससे दूर जाता हुआ नहीं देखना चाहती थी। अच्छा सो जाओ, मैं यहीं पर हूँ, दबा रहा हूँ, उसने कहा तो माँ ने आंखें बंद कर ली। कुछ लम्बों बाद सुरेश झुका, उसके माथे पर प्यार करते उसके लब्बों को देखने लगा। तुम मुझे बेबस कर देती हो। उससे ज्यादा मोहब्बत की क्या दलील दूं तुम्हें? वो कहता हुआ उसके लब्बों पर अपने लब रख दिया था। सेकंड के दुरानिये से भी पीछे हटा, उसकी नींद हराम नहीं करना चाहता था। लेकिन ठटका तब जब उसके लबों पर मुस्कुराहट देखी, उसे खुद पर बेहद गुस्सा आया। वो क्यों खुद पर कंट्रोल खो गया था? उफ! उसका सर धक्के पर होते हुए वो सीधा लेट गया, लेकिन अपने सीने पर उसका बाजू महसूस करते उस चालाक लड़की को देखा और हल्का सा नफी में सर हिलाता हुआ मुस्कुरा दिया। सुबह वो उठी तो वो तैयार हो रहा था जाने के लिए। रात के सारे तो नहीं, लेकिन कुछ मंजर याद करते उसकी आंखें मुस्कुराए। मेरा सर। वो नाटक करने लगी और उसकी सारी तवज्जो चाहने लगी थी। माँ, नशा बहुत मामूली था, जो बहुत देर का उतर चुका है। उठो यहाँ से और निकलो मेरे कमरे से। वो आईने के सामने खड़ा था। बोला, मैं नहीं जाऊंगी, ये मेरा कमरा है। उसने कहते हुए कंफर्टर मुंह पर ओढ़ा। ये तुम्हारा कमरा नहीं है, ना तुम्हारा घर। नहीं तो ऐसा बिखरा ना रहता, ना मुझे हंसमा के हाथ का खाना खाना पड़ता। अगर तुम अपनी जिम्मेदारियां समझ लेती तो। वो शर्मिंदा हो गई। वो खामोश हो गई। जुरैज को गुमान हुआ कि उसे बुरा लगा। तैयार होकर परफ्यूम लगा तो उसके पास है, उसके चेहरे से ब्लैंकेट उतारा तो उसके बिखरे सपे पर गहरी नजर डाली। वो सुरह होती हुई वापस अपने आप को कंफर्टर में छुपा गई। जुरैज ने झुकते हुए उसके माथे पर और गर्दन पर हाथ रखा। बुहार अब हल्का सा बचा था। उठो, कपड़े बदलो, नाश्ता करो और दुआ लो। जो कोई बहाना नहीं सुना। और खबरदार, दुआ फेंकी तो हराम का पैसा नहीं है मेरा। मुझे वॉशरूम तक छोड़ दें। वो बोली, उसने इस पास से परफ्यूम छिड़का। उठो, खुद ही बच्ची नहीं हो। सारी रात में मेरे से सर दबाया है तुमने और तैयार होकर खुद को बहुत से हिसाब निकलते हैं तुम्हारी तरफ। और तुम्हें कुछ बताना भी है, बेहद जरूरी, जो तुम्हारा जानना बहुत जरूरी है। क्या? आवी का नका और फिर उसे सब बताता चला गया। वो साकत बैठी रह गई। मेरी गैर मौजूदगी में क्यों किया? क्या मैं इतनी अहमियत नहीं रखती थी? वो नम आंखों से पूछने लगी। माँ, वक्त का तकाजा था। वो उसकी जान को खतरा है। पॉलेट उसकी हिफाजत अच्छे से कर सकता था। हम भी कर सकते हैं। वो चीही। माँ, इस रिश्ते को कबूल करो। मैंने बहुत समझ कर ये कदम उठाया है। मुझ में हिम्मत नहीं है सर। वो छोटी है अभी, ये उसके साथ नाइंसाफी है। वो अभी मुतमिन ना थी। और अगर अभी तुम्हें अपने मुंह से कहे कि वो वाले के साथ रहना है, फिर ऐसा मुमकिन नहीं है। वो बेयकीन थे। तुम्हें लगता है मैं लोगों से दूर रहकर दूर हो? मैं तुम लोगों से दूर रहकर वाकई दूर हूँ। सब पर नजर होती है मेरी। अभी बहुत पहले से वाले को जानती है और वाले की मोहब्बत के बारे में तुम सुन ही चुकी होगी। वो वालेट है अजमेर का बादशाह। उसके एक इशारे पर हजारों लड़कियां आती होंगी। जार तो हम उसे अपने आवी क्यों दे? क्या तुमने इतने साल में वाले का कोई अफेयर या स्कैंडल सुना है? वो लाजवाब हुई। उसने वाकई इसके बारे में ऐसा कुछ नहीं सुना था। आवी को खुश रखेगा वो, और ये फैसला मैंने किया है। खुदा के करम से गलत हो ही नहीं सकता। आवी को पसंद है वो। तो हम रुकती कुछ देर बाद। इस बारे में हम कोई और बात नहीं करेंगे माई कामिल। वो मेरी जिम्मेदारी थी जो मैंने निभाई। उससे आगे कोई सवाल है? और वो वाकई खामोश हो गई थी। वॉलेट पर ना सही, अपने शोहर पर तो एतमाद था उसे। वो अपनी फूल जैसी बहन, जैसी बेटी, बहन तो सब बनाकर रखा हुआ था उसने। उसके लिए कोई गलत फैसला नहीं करेगा। अच्छा, मेरा इंतजार करे, मैं अभी तैयार होकर आती हूँ। बाहर नहीं जा रही हो तुम? और ना ही वसीम सदीकी का कोई केस लड़ी हो तुम? लेकिन क्यों? वो उठकर पूछ लगी। क्योंकि ये मेरा फैसला है। वो मेरे पर जोर देते हुए बोला तो उसने सर हाँ में हिलाया। उसे सिर्फ इस वक्त जुरैज दिलावर चाहिए था, उसकी तवज्जो चाहिए थी, बाकी सब बेकार था उस वक्त। उठो, जाओ, जाकर फ्रेश होकर आओ। जुरैज ने नरमी से उसे उठाया और वॉशरूम में जाने को कहा तो वो खामोशी से फ्रेश होने के लिए चली गई और फिर बाहर निकली जहाँ वो नाश्ता कर रहा था। उसके सामने आकर बैठी और उसको देखने लगी। हांसमा आज नहीं आई थी। सुरेश ने ही हल्का सा नाश्ता बनाया था। तुम्हारा किचन में रखा है, ले लो। उसे खुद को देखते पाकर वो बताने लगा। तभी वो नहीं हिली अपनी जगह से।
माँ सुनाई नहीं दे रहा तुम्हें? वो कुछ साथी से बोला तो माँ ने अपनी कुर्सी उसकी कुर्सी के नजदीक की और उसकी प्लेट से पहला लुकमा लिया और फिर उसको देखने लगी। अगर तुम चाहती हो कि मैं खिलाऊं तो बोल जाओ, ऐसे चोंचले मुझसे नहीं होते। वो इतनी जल्दी से माफ करने के हक में नहीं था। इतनी जल्दी वो झुकना नहीं चाहता था, नहीं तो वो हर बार वो ऐसा करती। रिश्तों में एक दूसरे की कीमत और अहमियत का एहसास लाना बेहद जरूरी है। रिश्ता बराबरी का मुंतज़िर है। ज्यादा झुकोगे तो भी टूट जाओगी और अगर कर खड़े रहोगे तो भी। इसलिए कभी झुकना सीखे और कभी झुकाना। वो अपनी कुर्सी पीछे धकेलती हुई उड़कर अंदर बंद हो गई थी और उसकी दवा उसके नाश्ते के साथ ही रखता हुआ बाहर निकल गया था। माँ दोबारा सो गई थी। पहले भी तो वो खिलाता था, तो आज क्यों उसने उसे सब चोंचलू का नाम दिया? पहले उसे वो सब महसूस नहीं होता था, लेकिन अब जब एहसास बदलने लगे थे, उसे सब पहले जैसे चाहिए था जो उसने अपने हाथों से हराब किया था। वो जब सोकर उठी तो 3 बज रहे थे। फोन मुसलसल बज रहा था। उसने उठाकर देखा तो आलिया का फोन था। माँ, कैसी हो? ठीक हो? मुझे याद नहीं करती? वो बेचैनी से बोला। नहीं, वक्त ही नहीं मिलता, वो साफ गोई से बोली थी। मुझे तुमसे मोहब्बत है माँ। उसने कहा तो माँ के दिल में ख्वाहिश आ गई कि ये अल्फाज सुरेश के मुंह से सुने। और बताओ, कितने केस हल किए हैं तुमने? वो बात पलट गए थे। मैं तुर्की आ रहा हूँ जल्द। अच्छा, ठीक है, जल्द मुलाकात होगी। मुझे जुरेश बुला रहे हैं। और फोन काट दिया। वो उसके लिए एक दोस्त से बढ़कर ना था। उस दोस्त ने जब उसे जरूरत थी तब साथ निभाया था, लेकिन उसे इस वक्त सिर्फ एक शख्स चाहिए था जिसकी वजह से उसने नाश्ता भी नहीं किया था, ना खाना खाया था, और उसे बेहद भूख लग रही थी। अब वो जिद पा रही थी। वो जिद की कितनी बुरी थी जुरेश को अंदाजा था। और फिर क्यों उसने नहीं मनाया उसे? उसे बाहर आकर देखा, चीजें बिखरी थी। उसे जुरेश की बात याद आई कि उसका घर था, उसकी जिम्मेदारी। उसने सारी चीजें उठाई और सफाई की। बाहर उतर गया था, लेकिन भूल से वो नडाल हो रही थी। किचन को कल पर छोड़ते हुए वहीं पर लॉन्च पे सोफे पर लेट गए। वो 7 बजे घर वापस आया तो वहीं बाहर सोफे पर लेटी हुई थी। अस्सलाम वालेकुम। आज कितने दिनों बाद वो आया था तो वो सामने थी ही नहीं, तो उसे नजर भी ना आती थी। उसको सलाम का जवाब ना मिला उसे, तो वो करीब गया, उसको पुकारा। आपी की जान, कैसा है मेरा बेटा? उसे आपी को फोन किया था। जब तक वो उससे बात ना करे तो उसे चैन नहीं पड़ता था। बिल्कुल ठीक। आपकी तबीयत अब कैसी है आपा जान? मोहब्बत ही मोहब्बत थी। ये वो रिश्ते थे जिन्हें उसने फूलों की तरह पाला था। कभी कभी उसे लगता था कि वो इन्हीं का खून है। निकाह के बाद ही उसने जरिए से पूछा था माँ का, जिसने बताया था कि उसकी तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए वो आ नहीं सकी थी। मुबारक हो मेरी जान को। आपा जान नहीं आ सकी, लेकिन जल्द मिलने आएंगे। थैंक यू। वो गुलाबी हुई। अभी तुम खुश हो ना? मैं तो हमेशा खुश रहती हूँ आपा जान। उसके लहजे में कोई उदासी छाने पर भी महसूस ना हुई थी माँ को। अभी खुश हो? हाँ, बहुत खुश। मुझे मेरे एंजल मिल गए हैं ना, हमेशा के लिए। लेकिन थोड़ी सी नाराज भी हूँ उनसे। अमर कैसा है तुम्हारे साथ? पापा जान, वो तो एंजल है ना मेरे। और दादी ने कहा था अब वो मेरी हर बात मानेंगे, इसलिए मैं उनसे सब मनवाऊंगी, देखना। ओके मेरा बेटा, जैसे मेरी आवी खुश है। माँ ने कहते हुए दिल में 100 बार उसकी खुशियों की नजर उतारी थी। लेकिन सुनो। और फिर उसने जो कहा था। आबी ने हैरत से मुंह खोलते हुए गुलाबी होते सर झुका लिया। आपा जान, अगर वो खुद मेरे पास आए तो तुम वो करना जो तुम्हारा दिल चाहता है, लेकिन ध्यान से। अभी तुम छोटी हो, आहिस्ता आहिस्ता सब समझ जाओगी। ओके आपा जान, अब जल्दी आइएगा मुझसे मिलने भी। अभी मुझे नींद आ रही है, मैं सोने लगी हूँ। ओके मेरी जान, रब की अमान में। वो रात के 2:30 बजे वापस आया था। जिसका कमरा था जहाँ पर वो मौजूद थी, और स्याह इमारत के बेशुमार कमरे होने के बावजूद भी वो कभी अपने कमरे के अलावा कहीं नहीं सोया था। वो अंदर आया तो उसके बिस्तर पर उसके कंफर्टर में सो रही थी। वो फ्रेश होकर वापस आकर उसके सेपरेट बेड पर जगह बनाता हुआ बैठा। क्या मैं ये जानता नहीं कि तुम्हारी जुबान आती? तुम तो इतनी मासूम के शायद रिश्ते की बारीकियों को अच्छे से समझती भी नहीं हो। तुम अपनी बहन की जुबान बोल रही हो, लेकिन तुम्हारे मुंह से निकला हुआ हर हर्फ कबूल है मुझे। वो कई लम्हे उसको देता रहा और फिर उसकी शर्ट कांधे से सरकाई और वहां वो निशान देखे जो उसने तस्वीर में देखा था। उसके अंदर लावा से उभरने लगा। बाकी हिसाब तो बाद में, आगमानी, इसका हिसाब सबसे पहले लूंगा। वॉलेट तुमसे। वो आहिस्ता से अपनी उंगली उसके कांधे के जहां पर मिस करने लगा और फिर झुका और वहां पर लब रखने लगे। एंजल। वो मदहोश था उसकी खुशबू में। तुम्हारी ये भेंट मुझे चुभ रही है, वो दूर हो जाओ। वो नींद में थी। ओके जो हुक्म। वो तेज से उठ गया था और बालकनी में आ गया था। वहां उसने बेताजा सिगरेट फूंका था और वो जिंदगी में बेचैन हुआ था पहली बार। अबेजा का मुतालबा, उसका सहम, हकवानी का आज़ादी से अजमी में गुमना। और उसने फोन निकालते हुए नंबर मिलाया और फोन काटने लगाया। उस पर नजर रखो, उसे सांसें तक गिनो। वो कितनी लेता है, इतनी सांसें में उसे मारूंगा मैं। वो कहाँ जाता है, किसके साथ बढ़ता है, सब पर। लेकिन उसे भनक भी न लगे इन सब के। वो ये मुल्क छोड़कर गया ना, दुनिया नहीं, वॉलेट तो उसे मिट्टी के अंदर से ढूंढ कर निकालेगा और तुर्की के सामने उसे इब्रत का निशाना बना देगा। सर अपने भाई के पास है। भाई के पास हो या जमीन के नीचे, जो कहा है वो करो, नहीं तो अपनी जान गंवा बैठोगे। ओके सर। वो वहां पर खड़ा अजमीर को देख रहा था। अजमीर उसकी पहली मोहब्बत थी। ये उसका शहर था। शाम के हर कोने में
کیا ہو رہا تھا وہ جانتا تھا. یہاں کھڑا وہ شہر میں چلتی ہوئی روشنیاں دیکھ رہا تھا. ترکی کے کئی اور چھوٹے شہر بھی اس کے اندر تھے، لیکن ازمیر سے اس کی محبت الگ تھی. اس نے گہری سانس بھری اور نیچے دیکھا جہاں سگنل کی راہ کے سوا کچھ نہ تھا. تمہیں بھی اس حال میں نہ پہنچا دیا تو والد ازمیر خود پر حرام کالے گا، وہ کہتا ہوا اندر چلا گیا. بتی بجاتے ہوئے اس کے بائیں طرف لیٹ گیا کہ بیڈ کافی بڑا تھا. یہ سب خوشگوار تھا اور مرد وہی ہے جو محبتوں کے دعوے کرنے سے پہلے ہی اپنی پسند اپنی محبتوں کو خود پر پاکیزہ کر لیتے ہیں. یہ احساس ہی چھو لینے والا تھا کہ اس کے ساتھ ہی پاس تھی. اس پر تمام اختیار رہتا تھا، لیکن لمحے خود پر کنٹرول کرتا رہا تھا. لیکن سامنے موجود وجود کے لیے اس کے ساتھ خود کو روک نہیں پائے تھے. اسے آویزہ کو کھینچا تو وہ ٹوٹی ڈالی کی طرح اس کی طرف کھینچتے چلی آئی. اس کے بعد اس کے چہرے ہٹاتے وہ کئی لمحے اس کو دیکھتا رہا. تم پر پہلا حق تمہارے سامنے جتاؤں گا، مجھے رسپانس دیکھنا ہے تمہارا. وہ صبح اٹھی تو اس نئے ماحول کو دیکھتے بھی گھبرا گئی تھی، اور ہر روز اپنی دادی کے پیار پر جاگنا اور یہ سب. وہ اڑ کر باہر بھاگنے لگی. جب وہ واش روم سے نکلتا وہ اسے گھبراتا ہوا دیکھ کر لمبے لمبے ڈگ پڑتا اس کے سامنے آیا تھا. مجھے اس نے ڈبائی ہوئی آنکھیں دیکھتے ہوئے اس کے کاندھے پر بازو ڈالتے ہوئے ساتھ لگایا تھا. اینجل دادی، وہ کہتے ہوئے رونے لگی تھی. میری طرف دیکھو، کیا ہوا ہے؟ مجھے دادی کے پاس جانا ہے. وہ روتے ہوئے اس کی شرٹ پر سے ناک ٹکرنے لگی تھی کہ وہ تھما. اس کی دل کی دھڑکنوں کے نزدیک تھی وہ بے حد. والد ساتھ نکاح سے اس کے آنسو پر ڈالی. وہ رونا بند کرو، ایک اور آنسو نکلا تو میں انہیں اپنے طریقے سے صاف کروں گا، وہ تیز آواز میں بولا. اویزا سہم کا اسے دور ہوئی اور آنسو میں مزید روانی آگے تھے. والد نے اسے کھینچتے ہوئے دیوار کے ساتھ لگایا اور اس پر سائے کی طرح جھکا. وہ اس کے وجود کے آگے بالکل چھپ کے تھے. والد نے جوتے ہوئے اس کے آنسو اپنے لبوں سے پیے تھے. اویزا نے حیرت سے تو دیکھا. وہ رونا بول گئی تھی. کیا دیکھ رہی ہو ایسے؟ اس کی آنکھوں کو چومتے ہوئے اس پر سے ہٹا. اینجل، تم کتنے گندے ہو. میں نے کیا کیا؟ وہ اپنی گاڑی کو نامحسوس انداز میں اپنے پیچھے کی پاکٹ میں راز کا کوٹ پہننے لگا تھا. یہ ساری تیاری اس نے سمرس کرواتے تھے، لیکن آج اس نے کسی کو بھی اندر آنے سے منع کیا تھا. تم نے میرے ٹیس پی ہیں. وہ حیرت زدہ تھی. تو کیا وہ گندی بات ہے؟ کیا تمہارے آنسو گندے تھے؟ وہ اسے ایسے خود سے باتیں کرتے ہوا دیکھ کر مطمئن ہوا تھا. نہیں تو رات تو اسے دیکھنا بھی نہیں چاہتے تھے. نہیں. وہ اترا کر 2 قدم اس کے نزدیک آئی. اس کی حیرت ہی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی. کیسا ٹیسٹ تھا؟ اس نے پوچھا تو والد کے نبی لبوں پر مسکراہٹ آ کر دم توڑ گئے. جب میں رہوں گا تو میرے ٹیسٹ تیز کر لینا. وہ سنجیدگی سے بولا. تم نہیں روگے. وہ یقین سے بولی. کیوں؟ وہ شاید پہلی بار کسی سے اتنی باتیں کر رہا تھا. لڑکے نہیں روتے، اور تم تو لڑکے بھی نہیں ہو نا، انکل ہو. ہاں ہاں ہاں. اس کی باری جسامت کو، جو کہ روز جم کرنے کا نتیجہ تھی، اس کی 30 سالہ عمر پر چوٹ کرتے ہوئے کہا. جس دن میرا کچھ قیمتی کھو گیا نا تو میں بھی رو دوں گا. تمہیں موقع دوں گا ٹیسٹ کرنے کا. ابھی کا اینجل رو ہی نہیں سکتا. ابھی ایسا ہونے نہیں دے گی. وہ یقین سے بولی. مجھے یقین ہے جو میری ابھی کہہ رہا ہے انہوں ویسے ہی ہوگا. وہ کہتا اس کا گال تھپتھپاتا باہر نکل گیا تھا. وہ حیرت سے اس کو دیکھنے لگی. وہ بھول گئی تھی کہ وہ اپنے گھر اپنی دادی کو مس کرتی ہوئی رو رہی تھی. نہیں جانتی تھی کہ والد اتنی بیتوکی باتیں اس کا دھیان بھٹکانے کے لیے کر رہا تھا جس میں وہ کامیاب رہا تھا، اور ایسے ہی اسے نامحسوس انداز میں کرنے کا عادی تھا. وہ فریش ہونے کا سوچنے لگی تھی، لیکن اس کے پاس تو کپڑے ہی نہیں تھے. وہ یہی پوچھنے باہر نکل آئی تھی. وہ سیاہ عمارت کو پہلی بار روشنی میں دیکھ رہی تھی، لیکن کھڑکیاں سب بند تھی، جس کی وجہ سے زیادہ روشنی اندر نہیں آ رہی تھی. یہی اسے اچھا نہیں لگا تھا. وہ جگہ بڑی تھی. یہ دوسری بات اسے پسند نہیں آتی. اس کی بہن بہت بڑی وکیل تھی، اچھی جائیداد کی مالک تھی وہ، لیکن انہوں نے پھر بھی کبھی بڑا گھر نہیں لیا تھا، کیونکہ اویزا اور ماں دونوں کو بڑے گھر پسند نہ تھے. وہ سیاں دیتے ہوئے نیچے اتر کر آئے تھے جہاں دائیں جانب سے آوازیں آ رہی تھی. وہ اس طرف گئی تو وہ دیکھا والد کھانے کی میز پر بیٹھا ہوا 5 سے 7 ملازم افراتفری میں یہاں وہاں گھوم رہے تھے. اس کے پاس چلتے ہوئے گئی. اس کے ساتھ والی کرسی کو گھسیٹ کر بیٹھنے لگی. ملازموں نے حیرت سے اس کو دیکھا. والد کی نظر گئی اس پر اور پھر اس کے دماغ کی نسیں تن گئی تھی. اس نے ایک قہر آلود نظر تھا پر ڈالی تو وہ فوراً بھاگ گیا. اب ویزا نے حیرت سے یہ منظر دیکھا. لڑکی وہ دارا تو وہ فوراً کھڑی ہو گئی. کہاں عادی تھی اس تیز لہجے کی. تمہاری ہمت بھی کیسے اس حلیے میں یہاں آنے کی؟ میری بات کان کھول کر سن لو. میرے جذبات اور ڈیل کا ناجائز فائدہ مت اٹھانا کبھی بھی. سزا تمہارا مقدر بنے گی. وہ بکھرے بالوں کے ساتھ وہاں موجود تھی. سلیو لیس کرتا، اس کے ساتھ ہی پہنا ہوا کیپری. وہ اس وقت کسی کا بھی ایمان خراب کر دیتے تھے. تم، وہ کہتی ہوئی دھار مار کر رونے لگی تو وہ اٹھ کر کھڑا ہوا. اویزا نے آگے بڑھتے ہوئے میز پر پڑے ہوئے سارے گلاسوں کو ہاتھوں سے نیچے گرا دیا تھا. مجھ پر چلائے ہو تم. مجھے نہیں رہنا، مجھے دادی کے پاس جانا ہے. وہ رونے لگی تھی اور پھر جو چیز اس کے ہاتھ آئی تھی اس نے زمین پر پھینکتی چلی گئی تھی. ابھی ایک بار پھر اس کے بعد میں وہ تھم گئے تھے اور پھر اس کے سوچ کے برعکس وہ کرسی کو اس کے آگے پھینکتے ہوئے سامنے کے مین گیٹ کی طرف بھاگے تھے. والے نے سنجیدگی سے اسے دیکھا اور وہیں کھڑا اس کا انتظار کرنے لگا.
وہ 10 منٹ بعد اندر آئی تھی. آنسو اب آنکھوں کو سن کاٹ چکے تھے. دیکھو میری دادی کو فون کرو, مجھے یہاں نہیں رہنا, یہ جیل ہے, میں یہاں کی قیدی نہیں ہوں. اینجل, اسے گارڈ نے باہر نکلنے نہیں دیا تھا. وہ روئی تھی, چیخی تھی, اس لیے وہ واپس اندر آئی. والد اس کے نزدیک آیا اور پھر اس کا ہاتھ کھینچتا ہوا اسے اندر کمرے میں لے کر گیا. اسے بیڈ پر بٹھایا, اس کے ساتھ بیٹھا رہا. وہ روتی اس کے کاندھے پر سر رکھ گئی تھی تو وہ مسکرا دیا. والد نے اس کا چہرہ خود کی طرف کیا تو وہ دل پر گھسا پڑا. اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں سے صاف کیا. یہ گھر اب تمہارا ہے ابھی, کیونکہ تم میری بیوی ہو, ہمارا نکاح ہوا ہے, اب ہم تمہیں یہیں پر رہنا ہے, سمجھو اس بات کو. تم مجھ پر چیخے کیوں تھے؟ اس نے والد کا ہاتھ جھٹکا جو اسے ناگوار گزرا لیکن پی گیا. تم اس حلیے میں کسی کے سامنے نہیں جاؤ گی. اس کے بازو پر لکیر کھینچتے اس نے کہا تو اویزا نے سر ہلایا. وہ جلدی بات مان لیتی تھی, وہ سمجھ گیا تھا. نیچے میں نے سب توڑ دیا. اسے احساس ہو گیا تھا چند لمحوں میں. اسے بہت کم غصہ آتا تھا, لیکن جب آتا تھا تو سب لحاظ بلائے طاق رکھ دیتی تھی, لیکن جلدی احساس ہو جاتا تھا کہ اسے کہ وہ غلط ہے. کچھ بھی پہنی نہیں رہتا تمہارے سامنے. وہ نظریں اس پر سے ہٹاتے ہوئے بولا. سچ میں؟ وہ پرجوش ہوئی. تو پھر یہ گھر مجھے دے دو. وہ جب مرضی کچھ بھی بول لیتی تھی. تو کیا کرو گی تم اس گھر کا؟ میں اس میں رنگ بھر دوں گی, اس کو تھوڑا چھوٹا کراؤں گی, کالی چیزیں یہاں سے ہٹا دوں گی. اور والد نے جھٹکے سے اس کا ماتھا چوما تو وہ خاموش ہو گئی. تم مجھے ایسے کس کیوں کرتے ہو؟ تمہیں برا لگا؟ وہ سنجیدہ تھا بے حد. اگر میں کہوں ہاں تو عادت ڈالو اب اس سے. وہ کہتا ہوا کھڑا ہوا تھا. ابیزا نے اس کا ہاتھ تھاما. مجھے دادی سے ملنا ہے. ڈرائیور چھوڑ آئے گا. تمہارے کپڑے وہ سامنے وہ کمرہ ہے, اس کے الماری میں موجود ہے. رات کو کچھ ضروری باتیں تمہیں سمجھاؤں گا. ابھی جا رہا ہوں. کیا تم مجھے مس کرو گی؟ نہیں. وہ صاف گو تھی. اوکے, میں تمہیں عادی کر لوں گا اپنا, جیسے میں تمہارا ہو رہا ہوں. وہ دل میں کہتا ہوا باہر نکل گیا. ماں. وہ گندگی میں تھی. زریل نے اس کا ماتھا چیک کیا. بخار نہیں تھا, لیکن یہ کون سا وقت تھا سونے کا. وہ چین کر کے واپس فریج سے پانی لینے گیا تو دیکھا اس کا صبح کا بنایا ہوا ناشتہ وہیں پر پڑا تھا. وہ تن پن کرتا ہوا باہر آیا. اس کے سر پر کھڑا ہوتا ہوا جھٹکے سے اسے کھڑا کر گیا. تمہیں لگتا ہے کہ میں حرام کماتا ہوں؟ تم نے ناشتہ نہیں کیا؟ چونٹیاں کھا رہی ہیں اسے. وہ تیز لہجے میں بولا. ایک تو وہ کھانا ضائع کرنے کے ساتھ ہلاف تھا, دوسرا اسے دوا لینے کا کہہ کر گیا تھا اور ناشتہ ویسے پڑا تھا, یعنی اس نے دوا بھی نہیں لی تھی. مجھے سونا ہے. کمزور سے اسے صرف نیند آ رہی تھی. زریل سے اپنے ساتھ گھسیٹتا اسے لے کر کمرے میں گیا اور واش روم کے باہر کھڑا کر دیا. اس کے کپڑے تھماتے اسے واش روم کے اندر کھڑا کیا اور شاور آن کیا تو وہ ہوش میں آتے ہوئے بکھلائی. زہر, اسے بند کرو. وہ چلائی. فریش ہو کر فوراً باہر آؤ. آج پھر مجھے ہی کھانا بنانا پڑے گا. احساس ہے تمہیں کس قدر تھکا ہوا ہوں میں؟ وہ کہتا ہوا باہر نکل گیا تو وہ بے حد شرمندہ ہو. وہ سچ میں تھکا ہوا تھا, یہ اس کی آنکھیں بتا رہی تھی. ساری رات بھی اس کی وجہ سے سو نہیں پایا تھا. وہ جلدی سے بیٹھ گئی جہاں وہ کچھ بنا رہا تھا. میں بنا دیتی ہوں, اس نے کہا تو زریل نے سخت نگاہوں سے اس کو گھورا. دوپٹہ لے کر آؤ, ٹھنڈ لگ جائے گی. یا وہ چادر پڑی ہے میری اوڑھو. جوتے کہاں ہیں تمہارے؟ پہنو فوراً. بچی نہیں ہوں اب تم کے سب سمجھانا پڑے. وہ سب پہنتے ہوئے واپس اس کے پاس گئی اور اپنے ہاتھ چولہے پہ سینکنے لگی. موسم سرما کا آغاز تھا. میرے پہ برتن رکھے تو اس کے ساتھ والی کرسی پر آ کر بیٹھی. زریل نے اس کو دیکھا جو چمچ ہلا رہی تھی, پھر اس کی کرسی کو گھسی کر اپنے پاس کیا, اپنے پلیٹ سے ایک لقمہ بنا کر اس کے منہ میں ڈالا تو وہ کھانے لگی. وہ سمجھ گیا تھا وہ صرف اس کی توجہ کی بھوکی ہے, اسی وجہ سے صبح سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا. بس نہیں اور کھانا ہے, اس نے کہا تو زریل نے اور چاول پلیٹ میں نکالے اس کو کھانے لگا. لوگوں کی نظر میں بے شک یہ زن مریدی ہو, لیکن یہ محبت نبھانے کا ایک طریقہ ہے. اس کے نزدیک جب عورت سب کر سکتی ہے تو مرد کیوں نہیں؟ اگر عورت جوتے صاف کر سکتی ہے مرد کے, تو ایک مرد کو وہ بھی اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلا سکتا ہے, جو اس کے جوتوں کے سٹرپس بھی باندھ سکتا ہے. اس نے ساتھ کھانا بنا سکتا ہے. یہ رشتہ برابری سے چلتا ہے. وہ کمرے میں چلا گیا تھا تو وہ بھی چیزیں سمیٹتی ہوئی اندر آئی, جہاں پر وہ بیڈ پر ہی بیٹھا ہوا کام کر رہا تھا. اسے سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا کرے. کل تو نشے میں تھی, لیکن اس نے اپنے کپڑے بھی دوبارہ اس کے کمرے میں لگا دیے تھے. وہ کمرے لے کر چینج کرنے چلی گئی اور آ کر بیڈ کی دوسری سائڈ پر بیٹھی اور فون میں میلز چیک کرنے لگے. لیکن آدھے گھنٹے بعد تھک کر فون رکھ دیا اور اس کو دیکھنے لگی جو ابھی بھی مصروف تھا. زریز. اسے مصروف سے انداز میں کہا. میری بات سنے نا. سن رہا ہوں, بتاؤ. وہ کچھ ڈاکومنٹس ٹائپ کرتا ہوا بولا, لیکن اسے بالکل پسند نہیں آتا اس کا اس طرح سے نظر انداز کرنا. مجھے آئس کریم کھانی ہے. اس کے قریب ہوتے ہوئے اس کا بازو تھامتے اس نے کہا. تو زریز نے اس کا ہاتھ اپنے بازو پر رکھا. کیا تم جانتی ہو کیا تمہارا دادی سے کیا جانے والا وقت تقریباً ختم ہو چکا ہے, 8 مہینے کا. اب تم جو چاہو گی وہی ہوگا. لیکن آپ نے تو کہا تھا کہ آپ ان سب کو نہیں مانتے. وہ یکدم پریشان ہوئی تھی. اسے دور جانا اب سہانے روح تھا. ہاں, پہلے نہیں مانتا تھا, لیکن اب ماننا پڑا جب تم نے مجھ پر کسی غیر کو فوقیت دی. میرے قریب آنے پر مجھے اتنا برا لگا کہ تم اپنا ہاتھ نہ روک پائی. سوچو, کل میرے خود سے نزدیک آنے پر میں ہاتھ نہ روک پاتا تو. میں شرمندہ ہوں. ٹھیک ہے,
مجھے کچھ وقت درکار ہے، سو جاؤ تم۔ آئس کریم ابھی باہر اترا ہے تمہارا، خاموشی سے سو جاؤ۔ کھانا پیپر کھایا ہے تم نے؟ اس نے کہا تو وہ منہ بسوڑتے ہوئے لیٹ گئی۔ زار اب ہانسما کو ہٹا دے۔ اس بار پر مطمئن ہو گئی تھی کہ وہ اسے اللہ کرے گا، کیونکہ اس نے جٹلایا نہیں تھا، صرف وقت مانگا تھا۔ کیوں؟ کل سے میں سارے کام خود کروں گی۔ میں نے پچھلے دنوں میں یوٹیوب سے بہت کچھ بنانے کو سیکھا ہے۔ وہ تو جس سے اس کو دیکھ رہے تھے۔ سریش نے لیپ ٹاپ بند کیے رکھا اور خود بھی لیمپ آف کرتا ہوا لیٹ گیا۔ اس وقت اس کی بیوی اس کی توجہ چاہتی تھی۔ اب بتائیں کیا بناؤں کل میں؟ کچھ بھی بنا لینا، وہ کہتا وہ اس کی طرف روح کر لیٹا۔ دونوں آمنے سامنے دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ زار آپ نے مجھے وہ کیس لینے سے منع کیوں کیا؟ وہ کچھ نزدیک ہوئی تھی اس کے، جیسے محسوس کرتے وہ من ہی من میں مسکرایا۔ وہ اچھا انسان نہیں ہے، تمہارا اسے دور رہنا ہی ٹھیک ہے۔ اور یاد رکھو کہ میری اجازت کے بغیر تم کسی کیس کو اپروو نہیں کرو گے، اوکے؟ خاموشی کا دورانہ بڑھا۔ دونوں کے پاس کہنے کا کچھ نہیں تھا، لیکن درکنوں نے کمرے کی خاموشی میں شور مچا رکھا تھا۔ اس کو دیکھ رہی تھی۔ سریش نے گہری سانس پڑی، اسے کھینچ کر پاس کیا۔ وہ سمجھ رہا تھا اس کے جذبات۔ وہ بیوی تھی اس کی آنکھوں میں وہ واضح اپنا عکس دیکھ سکتا تھا۔ اسے سریش کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے مسکراتے ہوئے اس کو دیکھا۔ یہ مسکراہٹ سچی تھی۔ وہ بھی بدلے میں مسکرا دیا۔ کیا میں نے نشے میں کچھ غلط کہا تھا؟ کہا تو نہیں تھا، لیکن غلط کیا ضرور تھا، وہ میں نے ہجی سے بولا۔ کیا تم نے مجھے کچھ نہیں سنا؟ وہ کہتی اس کی گردن میں منہ چھپا گئی تھی۔ ہاں ہاں ہاں۔ کمرے میں سریش کا دراور کا دلکش کیا گونجا تھا تو اس کو دیکھنے لگی۔ اگر وہ بدل رہی تھی اس کی ہاتھ کو، تو وہ کیوں انا کو بیچ میں آنے دیتا؟ وہ محبت میں کہاں انا دیکھی جاتی ہے؟ اور وہ محبت جو بچپن سے دل پر نقش ہو۔ محبت میں محبوب کی ہر غلطی معاف ہو جاتی ہے۔ تم پیارا مسکراتی ہو زار، وہ کہتی اس کے گھر پر لب رکھ کے تھی۔ اس نے اسے خود میں بیچ لیا تھا، لیکن ایک بے چینی ابھی مائی کامل کے دل میں تھی کہ وہ اسے اپنا کیوں نہیں رہا تھا۔